يوسف سكت دور يا دور اسمه النبي عليه الصلاة والسلام تريستر خاني كابس من دمس بركز نماز بار كاشي باسا دو هي بسا يتي دو ایسی حالت میں تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کو کیا بتاؤں کہ نماز لگا تھا سن نماز کیا لگا پتہ اس پتر ایوان تو جس معشوق ایک اس روایت اس ایک طرح سے پیچھے لما دایجت بکتر پس لما مطلع مبارک اس پتر پتہ شوان حضور اس خرچ رنچ خوش دی علیہ وزبیت یہ پر ربی کائنات ہے قرآن ما شو وہ شو اس کے جنس قرآن ما شو وہ شو لیکن رب کوٹ وہ ہوا دبن تب دیدا ابی لحیم و تب ا دنا سي يقول لها اتبيني اتبونا ستي يوتي يوتي ما اغنى سيسلا نارا زادا لحظة زادا وما لتب خطا يم يتم علماء سنة تمن در فكرة تمن يشمش تم ماند يقات لفظ امرا کرنے کی قصر اجتماع ضمیر کس کی پیس کی پیس یعنی کہ یہ انسان شدت کس تک حالت ہوں جنیرہ کہ اس شے برداشت نہیں رہتا برداشت نہیں رہتا ایسی حالت ایسی کیفیت میں حضور علیہ السلام یہی چس نیرہ پت پت دمہ بشت واتان یہی فراب دیوان دیوان لب های مبارک دل دمت زیان صدر آکت پہاڑ سکول تن چھ میں باسان کیا گومت مکس اینی گوٹ یہ دن آفتاب ای خسان اچھا سالو جوان دمت جو بلن یعنی آفتاب کھاوکنا از پانی رخشار پردو ایدی وش لفظ گئی سنن دیو شاین امی پردو حاور سو مکہ شریف کی نور اسمت عذاب گئی سے دسیا سیا خانے کابچ گلاب ساتھ ہے نورانی شاین رخشار میرے پاس وقت نہیں وقت ہوتا تو دو چار گھنٹے بتاتا کہ حضرت ام المومنین کیا حالت رکھتی تھی انصراف یہ تو عشق میں اپنے محبوب علیہ السلام خدا کی قسم جب ہم دیکھتے ہیں کہ ان کا عشق شراب اور عشق کیسا تھا جس پر علامہ اقبال بھی شیخ اٹھا کہا کہ ہو اگر عشق تو کافر بھی بنتا ہے مسلمان کرنا ہے عشق تو مسلمان بھی کافر ہو جاتی دلو نوجوان وقت ہوت شریعے تجنا بوزنوں کی گھر پر چاسا کرم شروع تفیر یہ خدا سکھا رہا ہے کہ مصطفیٰ کی عشق کی اظہارت چاہیے مصطفیٰ کی عشق کی حقانیت چاہیے تمہیں قرآن پڑھنا ہے تو پہلے دیکھو کہ مصطفیٰ کی بیوی حضرت خدیجہ الکبریٰ کا طریقہ عشق مصطفیٰ کے ساتھ